بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. باب بر الوالد المشرك. مشرك باب صحيح حسن سلوك كرنا. وبه قال حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا إسرائيل قال حدثنا سماك عن مصعب بن سعد عن أبيه سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه قال نزلت في أربع آيات من كتاب الله تعالى. كانت أمي حلفت ألا تأكل ولا تشرب حتى أفارق محمدا صلى الله عليه وسلم. فأنزل الله عز وجل وإن جاهداك أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا. والثانية إني كنت أخذت سيفا أعجبني فقلت يا رسول الله هب لي هذا. فنزلت يسألونك عن الأنفال. والثالثة إني مرضت فأتاني رسول الله صلى الله عليه وسلم فقلت يا رسول الله إني أريد أن أقسم مالي أفأوصي بالنصف؟ فقال لا. فقلت الثلث. فسكت فكان الثلث بعده جائزا. والرابعة إني شربت الخمر مع قوم من الأنصار فضرب رجل منهم أنفي بلحج جمل. فأتيت النبي صلى الله عليه وسلم فأنزل الله عز وجل تحريم الخمر. سیدنا سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ کتاب اللہ کی چار آیات میرے بارے میں نازل ہوئی ہیں. نمبر ایک، میری والدہ نے قسم کھا لی کہ وہ نہ کھائے گی نہ پیے گی یہاں تک کہ میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو چھوڑ دوں. تو اللہ تعالی نے یہ آیت نازل فرمائی وَإِن جَاهَدَكَ عَلَىٰ أَن تُشْرِكَ إِلَىٰ آخِرِهِ. اگر وہ دونوں تجھ پر اس بات کا دباؤ ڈالیں کہ تو میرے ساتھ شرک کرے جس کا تجھے علم نہ ہو تو ان کا کہنا نہ ماننا، ہاں دنیا میں ان کے ساتھ اچھی طرح بسر کرنا. نمبر دو، میں نے مال غنیمت میں سے ایک تلوار حاصل کی جو مجھے بہت اچھی لگی. میں نے عرض کیا اے اللہ کے رسول یہ مجھے ہبہ کر دیجئے، تو یہ آیت نازل ہوئی. یسألونک عن الانفال، وہ آپ سے مال غنیمت کے متعلق پوچھتے ہیں. میں بیمار ہو گیا. نمبر تین، میں بیمار ہو گیا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرے پاس عیادت کے لیے تشریف لائے. میں نے عرض کیا اے اللہ کے رسول میں چاہتا ہوں کہ اپنا مال تقسیم کر دوں، تو کیا میں نصف مال کی وصیت کر سکتا ہوں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں. میں نے پوچھا تیسرے حصے کی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم خاموش ہو گئے. لہذا اس کے بعد ایک تہائی حصہ مال کی وصیت کرنا جائز ہو گیا. نمبر چار، میں نے انصار کی ایک جماعت کے ساتھ شراب پی تھی. ان میں سے ایک آدمی نے اونٹ کے جبڑے کی ہڈی میری ناک پہ ماری. میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا تو اللہ تعالیٰ نے شراب کی حرمت نازل فرما دی. اللہ تبارک و تعالیٰ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے تمام ارشادات پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آخر دعوانا ان الحمد.